अंदर क्या कमाल है अल्लाह। मैं कह या अल्लाह फिर तू कहंदा पर मैं कहंदा थे डिग्री हुन मैं अपने आप नु कमा ना जा हेलो ना जा हेलो ना जा हेलो मान लोगे की मतलब कह दे इक्को ही बोलदा बाकी लगदा मन्ने बैठे ना जड़े जड़े मन्ने बैठे हो ना बोलो जड़े नहीं मानते हो तो बोलो मैं अपने आप नु तेती मतलब कह दा आना चाहे ना नहीं मानोगे तेती मतलब कह दा तो बड़ी खा जाना यही बात मेरे उस्ताद मुझसे ज्यादा इलम वाले मेरे उस्ताद मुआज़्ज़म उस्ताद करीम खड़े होके कह देना खालिद तो जाहिल तवज्जो यही गल मैं अपने आप को कमाना जाहिल तुसी नहीं बचोगे यही गल मेरे तो बड़े इलम वाला मेरे तो बड़ी मसलत वाला मेरे तो बड़ी पावर वाला मेरे तो बड़ी अथॉरिटी वाला और मेरे तो ज्यादा इलम वाला मेरे तो बड़ी हस्ती वाला एक कह दे रहे खालिद तू जाहिल तुझी मान लो मनना कह जाएगा कि इहदे नालों वधेरा है इहदा उस्ताद है पता चलिया डिग्री होगी बड़े ने कही बिना मिसाल तशबीह अल्लाह रसूल मिसाल तो पा के मैं की मौला तू पर मैं जे मैं कह देता मैं कह देता नबी तो डिग्री हो जाना क्योंकि मैं बना मैं खुदा मखलूक मैं खुदा है मेरा बंदा मैं मुहिब है मेरा महबूब मैं खालिक है मेरी मखलूक अगर मैं कह देता बशर वाली आयत अपनी तरफो खुद कहता कि तू बशर है तो मनना पैंदा नबी बशर है नबी को इस वास्ते कहलवाया सोने तू क्या दे आना बशर जब तू कहेगा अहले ईमान जान जानगे मोमन जान जानगे वो नबी साडे वर्गा किवें हो सकता है जरा पत्थरों को कलमा पढ़ा जा जरा सुकिया खजूर उगा जान गए जरा गुंगिया ठिकला तरा जान गए जरा अन बोलिया भुला जान गए जरा डुब्बा सूरज पलटा जान गए जरा चंद टुकड़े तरा जान गए वो साढ़े गया कि हो सकता है वो नबी की हाजिरी इतने सरकार की हाजिरी है इशारा सूरज न करे वापस पलटा देवे इशारा चंद न करे दो टुकड़े कर देवे पत्थर हुक्म देवे पानी तार प्याले च हाथ रखे ते पांच नहर चला दे जिहा किवें हो सकदा पर मैं मोमन ये कहणगे मोमन ये कहणगे साडे जिहा ये किवें हो सकदा साडे कोल मक्खी नहीं मरदी नबी साडे वर्गा किवें हो सकदा है जिहदे आखे दो जहाना दा सूरज जिहड़ा चमकान दिया चमका मारदा है वो सूरज ना आखे लाके पिछे मुड़ जा रहे वो नबी साडे जी पर जरूरत है सी क्यों सी उहदी वजह तवज्जो है आओ अगे चली सूरज की गल हुई सूरज की कारी साहब ने की उन्होंने अपना अंदाज से साढ़े को सुन मकामे साहबा से मौला अली की हुई कदा मौला जड़े जड़े अली मानते हो बोलो अली के नाम की सुभान लाखो नहीं है अली के नाम की सुभान अबू बकर सदीक के नाम की उमर फारूक की नाम की उस्मान ने जिन्न रहन कठी कह दो जो यार के नाम लग गया कि जीवन बैठे है
भावे सहबा ते सरकारे मदीना जलवा अफरोज ने कि कजा नमाज हुई अली पाक दी कजा क्यों हुई कजा अली ते कजा अली ते कजा दिल नहीं मानता ये क्या रोला है अल्लाह वजह कजा हो दी सरकार ने अली पाक नूं से काम वास्ते भेजिया सी जदों अली पाक आए तो सरकार ने पढ़ ली अली रह गया अली ने आन के जो सरकार दी बारगाह चाढ़ दी दी थी अली पाक बैठे ने दोजा नूं ते सरकारे मदीना ने फरमाया अली जरा पट सीधा कर अली पट अली दी गोद च सरे महबूबे खुदा जदों रब दे माही दा सरे अनवल सरकार मौला अली करमुल्ला वजह दी बार खिदमत अकदस दे अंदर पट मुबारक दे उते आया अल्लाह अल्लाह उदों जिब्रील भी तरस के वेंदा होए उदों हूरां ते फरिश्ते ते गुलमान भी वेंदे आउणगे जन्नत दे हूर गुलमान भी आश आश करदे आउणगे रब भी टिकटिकी बन के वेंदा होवेगा अली दी गोद विच मेरा महबूब लेते आ अली दी गोद विच मेरे प्यारे दा सर आ गया मैं आख्या बेलियो इंज नहीं आखे ओ की मैं क्या गोद अली दी रेल लगदा है चेहरा मुस्तफा दा कुरान लगदा है अली दी गोद रेल है नबी दा चेहरा कुरान है अल्लाह अल्लाह जदों सरकार लेट गए हजरत करीम नबी पाक साहब लौला सरवरे कौनो मकाम आका ए नामदार मदनी ताजदार सैयद लौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अखा बंद कर लिया रावी लिखण वाला दूरों वेंदा है पिया दूरों वेंदा है ते आंदा है नबी सौ गया नबी पाक सौ गए नबी पाक सौ गए वक्त अज़र दा है ये केड़ा टाइम है दोपहर का खाना खा के कुछ देर सोना इनू पहलूला आंदे ने ईशा दी पढ़ के रात का सोना इनू सुन्नत ए मुस्तफा कहंदे ने सौ जावो दोपहर नू सौ जाओ ते सुन्नत है पहलूला है ये असर तो बाद केड़े सौन का टाइम है ना पहलूला है ना लैलूला है ना रात का सोना है ना दोपहर का सोना है ये केड़ी शह है बस मामला कुछ होर सी आओ मैं तुहानू अर्ज कर देना मौला अली दी ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਗਿਆ ਰਾਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅੱਖਾਂ ਰਾਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੌਂ ਗਏ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਉਂ ਸੌਂ ਗਏ ਇਸ਼ਕ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੌਂ ਗਏ ਹੁਣ ਅਤੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰੇ ਮਦੀਨਾ ਸੌਂ ਗਏ ਰਵਾਇਤ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਰਾਵੀ ਦੂਰੋਂ ਵੇਂਦਾ ਸੀ ਜਾਂ ਨੇੜੇ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜੀ ਦੂਰੋਂ ਵੇਖਦਾ ਸੀ ਰਾਵੀ ਦੂਰੋਂ ਵੇਂਦਾ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਰਾਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਬੀ ਸੌਂ ਗਏ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਤੇ ਚੱਲਿਆ ਰਾਵੀ ਦੂਰੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਨਕਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਹੋ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਆਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਸੌ ਗਿਆ ਅਖੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਦੇ ਲਾ ਦੇ ਫਤਵਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਵੀ ਕਿ ਤੂੰ ਕਾਰੀ ਖਾਲਸ ਸੌ ਗਿਆ ਹੀ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ला फतवा मेरे से अखे नहीं लगता मैं क्या फिर नबी पा तू क्यों आंदा है सौ गया अखे रावी कहंदा है मैं क्या रावी जाहर नु वेंदा है बातन नु ते नहीं वेंदा इश्क अंदर जांदा है बाहर दी ते करदा ही नहीं इश्क अंदर दी करदा है ओ केड़ी है मैं क्या गल सुन अख दो तरीकियां नाल बंद होंदी है सो जाओ तो बंद सोचो तो बंद दो तरी सौवे नींद आ जाए ते बंद हुंदी है सोची पै जावे तां वी बंद हुंदी है मैं के असर दा वक्त सौंदा हिकमत ते डॉक्टरी उसूल दे भी खिलाफ है जिहड़ा बंदा असर तो बाद सौंदा है ओनू बीमारियां घेरा पा लैंदियां ने असर तो बाद सौना ना मुनासिब है सेहत वास्ते मुजरे सौना नहीं चाहिदा मैं क्या मेरे नबी नाल ते वड्डा डॉक्टर बनाया ही खुदा ने कोई नहीं मेरे नबी नाल ते वड्डा हकीम खुदा ने बनाया ही कोई नहीं और वक्त होवे सौंदा मुजरे सेहत नबी सौ जावे ते दिल मानदा नहीं असे तू तू की कहना है मैं क्या मेरा अकीदा है नबी पाक सोच रहे सन अज अली दी गोद च मैं सिर रखिया है अज वेखा ते सही जिहड़े मेरियां अखां खुलियां दे सामने जाना दे नजराने देंदे ने मेरी खातर कुर्बानियां देंदे ने जदों मैं अख बंद कर लांगा फिर ए की करांगे ए ते अली दा इम्तिहान हो रिहा है शेरे खुदा दा इम्तिहान हो रिहा है अल्लाह अकबर शेरे खुदा भी उधर बैठे ने कदी मत्तोहा दा मुखड़ा वेंदे ने कदी डुबदे होए सूरज नूं वेंदे ने कदी उधर नजर जांदी है कदी इधर नजर जांदी है अल्लाह अल्लाह कदी सूरज वल कदी सरकार वल इधर अकल आंदी है अली हाफिज़ू अलस्सलाह
ਇਹ ਦਰਮਿਆਨੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਇਹਦਾ ਖੂਬ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰ ਲਓ, ਖੂਬ ਖਿਆਲ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਐ ਅਕਲ ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਅਲੀ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਗਾ ਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਲਜਪਾਲ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਇਸ਼ਕ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਜਗਾਵਾਂ ਯਾਰ ਦੇ ਆਰਾਮ ਚ ਖਲਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਖਲਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਇਹ ਜਗਾ ਪੜ੍ਹ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਖਬਰਦਾਰ, ਇੱਥੇ ਯਾਰ ਵੀ ਖਰੀ ਬੋਲ ਗਏ, ਇੱਥੇ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲੈ ਫਰਮਾ ਗਏ, ਆਪਨੇ ਇੱਥੇ ਹਾਲਤ ਤੇ ਬੋਲੇ, ਅਕਲਾਂ ਦੀ ਇਹ ਜਗਾ ਦੇ ਪੜ੍ਹ ਲੈ ਨਮਾਜ਼, ਇਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਨਾ ਨਾ ਆਰਾਮੇ ਮਹਿਬੂਬ ਚ ਖਲਲ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਅਕਲ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਨਕਸ਼ਾ ਮੇਰੀ ਆ ਸਰਕਾਰ ਆਪੇ ਖਰੀ ਨੇ ਕੀਤਿਆ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਗਈ ਜਾਨ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਅੰਦਰ, ਆ ਗਈ ਜਾਨ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਅੰਦਰ, ਤੇ ਜਿਉਂ ਵੇਲਣ ਵਿੱਚ ਗੰਨਾ ਰੋਵਾ ਛੇ ਹੁਣ ਰਹੋ ਮੁਹੰਮਦ, ਹੁਣ ਰਵੇ ਤੇ ਮੰਨਾ। ਜਾਨ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਚਾਈ ਖਲਰਦੀ ਏ, ਅਕਲ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ, ਇਸ਼ਕ ਆਂਦਾ ਹੈ ਖਬਰਦਾਰ। ਅਕਲ ਵੀ ਰੋਲਾ ਪਾਉਂਦੀ ਏ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ, ਇਸ਼ਕ ਨੇ ਆਖਰ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅਕਲੇ ਕੋਈ ਅਕਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਮਾਰ, ਨੀ ਅਕਲੇ ਕੋਈ ਅਕਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਮਾਰ, ਕੋਈ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ, ਕੋਈ ਮਰਦਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰ। ਅਕਲ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਕੀ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਸ਼ਕ ਬੋਲ ਪਿਆ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਕਰਕਦਾ, ਨਮਾਜ਼ ਕਰਕਦਾ ਹੋ ਫਿਰ ਅਦਾ ਹੋ, ਨਿਗਾਹੋਂ ਕੀ ਕਦਾਏ ਕਬ ਅਦਾ ਹੋ, ਨਿਗਾਹੋਂ ਕੀ ਕਦਾਏ ਕਬ ਅਦਾ ਹੋ। ਇਹ ਨਿਗਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਦਾਵਾਂ ਕਦੋਂ ਅਦਾ ਹੋਣਗੀਆਂ? ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਕਦਾ ਹੋਈਆਂ ਤੇ ਅਦਾ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਨਿਗਾਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਦਾਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਅਲੀ ਸ਼ੇਰੇ ਖੁਦਾ, ਵਿੰਦੇ ਵੀ ਨੇ ਜਗਾਉਂਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਸ਼ਕ ਆਂਦਾ ਖਬਰਦਾਰ। ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ, ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ। ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ, ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ। ਨਮਾਜ਼ ਤੇਰੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਾਰੇ ਕਾ ਬਹਾਨਾ ਬਨੀ, ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ, ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਤਰਾਨਾ ਬਨੀ। ਨਮਾਜ਼ ਤੇਰੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਕਾ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਬਨੀ, ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਬਨੀ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਅਲੀ ਪਾਕ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਨੂੰ ਵੇਂਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਵੇਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ਼ਕ ਕਹਿੰਦਾ ਇਮਾਮ ਆਉਂਦਾ, ਅਕਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ, ਇਸ਼ਕ ਆਉਂਦਾ ਇਸੇ ਹਾਲ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਸ਼ਕ ਆਉਂਦੇ ਅਕਲ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਨਾ ਚੱਲੇ, ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਨੇ ਸੋਚੀ ਪਿਆ। ਇਸ ਸੋਚਦਿਆਂ ਸੋਚਦਿਆਂ ਮੇਰੀ ਸਰਕਾਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਦਰ ਦਾ ਮੰਗਦਾ ਹੈ,
तू आले रसूल दा नौकर है, तू करे रसूल दा गदा है, आ जा तेरिया सोचा दे विच साडा भी हिस्सा पै जाए। मैं अर्ज कीती सरकार किवें जिहड़ी ऐसी जी कहड़ी भारी हस्ती है, वड्डी हस्ती है जिसे अकल दी पेश नहीं चलदी। आपने फरमाया इश्क ओले برابر عشق دا تاں تیرا اگ دے عشق دوویں کی برابر اوے اگ دا عشق دا تاں تیرا اگ والے سارے کتل دے دانے عشق سارے تن میرا اے اگ والے تے بجھاوے پاری دسو عشق دا دارو डुब गया सूरज गरूब हो गया सूरज डुब गया तू भी आखिया डुब गया मैं भी आखिया डुब गया कुछ लोग अल्लाह वाले बोल गए नहीं कुछ अल्लाह वाले बोल गए उन्हें आखिया नहीं सजदे च पै गया मेरे ते तेरे वर्गे कह लगे डुब गए अल्लाह वाले बोले नहीं सजदे च पै गया सजदे च पै गया जदों सूरज सजदे च पै गया गुरूब हो गया अली दी अख चो एक बेताब अश्क एक आंसू अंदर दा दर्द अंदर दे दर्द नु संभालिया मेरे अली पाक ने बड़ाए बड़ी कोशिश की अंदर दा दर्द अंदर ही रह जाए अंदर दी गल अंदर ही रह जाए गल बंद ना आवे गल बाहर ना निकले अंदर दा दर्द अंदर ही रह जाए अंदर दर्द होवे अख रोंदी तवज्जो करना मुसलमाना अंदर दर्द होवे अख रोंदी जदों अख रोंदी दर्द आंसू बन के बाहर निकलदे ने पता लग्या अंदर दर्द दी आंसुआं दी शक्ल इख्तियार कर गया जदों अंदर दा दर्द चंगा होवे ते प्यारा होवे फिर की हाल हुंदा है दर्द बेकार फिर दर्द बेकार नहीं दर्द बेकार आते हैं दर्द बेकार नहीं दर्द बेकार आते हैं जब ये निकलते हैं तो बाहरों के सलाम आते हैं जब ये निकलते हैं तो बाहरों जदों बेताब आंसू बार गिरे मौला अली की कजा हुई अथरू आ गए अली दे मन आए हो अली की एक कजा अखा च अथरू करिया पंजी कजा करी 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 अली दी एक कजा हुई अथरू आ गया तेरिया पंजे आए कुरसे हली दे हुबदारा एक ओ हुबदारे जिन्ना ने शाट कट तिन्ना दे गुजारा किया उन्होंने तिन्ना दी ब्रेक लहाती नगा फजर जोर ते मगरब बस इत्थे ही सब कुछ पता सुभान अल्लाह ते तुसी ऐसे मोमन जड़े अली नूं सही मानदे जे हां हैं अज अली दी मोहब्बत दा वास्ता जे सवेरे उठ के नमाज पढ़ोगे پڑھنی ہے انشاءاللہ کبو ضرور یقیناً اللہ تعالیٰ سانو توفیق دے رب دے حکم دے اندے ہیں اللہ پاک دے 750 مرتبہ قریب قریب قرآن چ کہہ دے نماز پڑھو نماز پڑھو تے اسی اجے بھی اللہ دے اعتراض لائی جو نے چاہے تے پڑھ لاں انشاءاللہ بے شک کہنا چاہیے انشاءاللہ اے دا منکر نہیں میں جی انشاءاللہ اللہ نے چاہیا اللہ نے چاہیا تے پڑھ لاں یارو اللہ تے کہی جاندا ہے پڑھ اللہ تے ہوندے ہی جاندا ہے پڑھ خبرے توں کیڑے پاسوں لبنا چاہنا رب دا تینوں رب نے گھر آن کے نہیں کہنا پڑھ سُتے پے نوں رب کہے اٹھ کے پڑھ کہ تینوں نہیں کہنا اے مصطفیٰ نال ہی گل ہو سبحان اللہ
राजपाल के जरिए तीनों ने हुक्म देता है। जे वाकई नबी नु मानना है तो नबी नाल रब ने गल की, नबी ने साडे नाल की, तो फिर नबी दी मान के पढ़ इंशाल्लाह पढ़ेंगे, इंशाल्लाह जरूर पढ़ा। अच्छा अली पाक की अख चू आया एक बेताब अश्क, एक बेताब आंसू। अली ने कोशिश की अंदर ही रह जाए, जल्दी नाल अखां दे पट बंद किए, मगर एक बेताब अश्क जिहड़ा है जल्दी नाल बाहर आया। आंसू गिरया रुके मुस्तफा, दुआ तेरे नसीब, वाह मेरे मौला अली दे आंसुआ तेरे मुकद्दर जे गिरे आए रुखे महबूबे खुदा दे गिरे। सरकार ने रुख ते आया, सरकार ने अख खोली, फरमाया मा युब कमी कया अली, अली तेनू केड़ी गल ने रुलाया, अर्ज कीती सोनिया दुख ते कोई नहीं पर कजा हो गई है असर दे। सरकारे मदीना ने फरमाया फिर दस कजा करनी है, दाद की यार सुल्ला तो हटे हुंदे आं, अली दी कजा हो जावे ते गल चंगी नहीं, जे आज मेरी कजा हो गई मेरे नारे मारन वाले ने अगे ही पूरियां नहीं पढ़नियां, मेरे नारे मारन वाले ने अगे ही पूरियां नहीं पढ़नियां, जे उन्हां नूं कजा वाला हौसला मिल गया जिहड़ी एक अद्धी पढ़नी उह तों वी जांदे रहणगे, मैनू कजा तो बचाओ, मैं कजा नहीं जे करनी, क्योंकि अली दा अकीदा सी अली जानदा ए नबी सारे जहानां दा ए, ए नबी सारे जहानां दा ए, अली पाक जानदे सन जिधर नूं इशारा करदे उधर ही कायनात पलटा खा जांदी ए। सरकारे मदीना ने फरमाया अच्छा अली फिर हुण तूं अदा पढ़नी है, अर्ज़ कीती या रसूला पढ़नी है, अल्लाह अल्लाह हुण ज़रा गौर करना तवज्जो करना, मेरे प्यारे आका ने की कीता, सरकार ने हाथ चुक ले अर्ज़ कीती या अल्लाह अली तेरी ते मेरी अली तेरी ते मेरी ताबेदारी विच सी, फरमा बरदारी विच सी, अल्लाह हू अकबर इधर नमाज पढ़ना ताबेदारी, उधर नमाज छड़ना ताबेदारी, उल्टी ही चाल उल्टी ही चाल चलते हैं दीवानगाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए, उल्टी ही चाल चलते हैं दीवानगाने इश्क। मकतबे इश्क दे अंदर अली पाक बैठे ने, सोनिया कदा नहीं अदा, तो सरकार ने फरमाया मौला तेरी ते मेरी, तेरी ते मेरी इताअत विच अली सोनिया की इरादे ने, इधरों सरकार ने डुबे हुए सूरज वल इशारा किया वापस आ जा असर ते, मेरे अली दी कदा हो गई है करा जा अदा, मेरे अली दी कदा हो गई है करा जा अदा। जदों सरकार ने इशारा किया मैं आलमे तहय्युल दे अंदर गया, मैं सूरज की बारगाह चंद की थी, ए सूरज महाराज, ए सूरज महाराज आखे की गल है, मैं क्या दसो ते सही एक गल का जवाब दियो, आखे केड़ा, मैं क्या जदों तू सजदे विच सी आखे आहो, मैं क्या मेरे लजपाल ने इशारा किया सी ते फौरन वापस आ गया से, वजह की क्यों आ गया से, आखे तैनू अली कोलों कुछ नहीं सबक मिलया, तैनू अली कोलों कुछ नहीं सबक मिलया, मैं क्या किवें तू जे सजदे विच सी, उन्हें आखिया हां मैं सजदे विच सा, अल्लाह की बारगाह सजदा कर रहा सा, इधरों मेरे नबी दा मेरे आका दा मेरे मौला दा मेरे हाज दरवा दा मेरे मुश्किल कुशा दा मेरे प्यारे आका मदीने दे ताजदार दा जदों इशारा आया, मैं अल्लाह दी बारगाह चंद कीती या इलाही, एक पासे तेरा सजदा एक पासे महबूब तेरा, एक पासे इबादत तेरी एक पासे यार तेरा, एक पासे सजदा तेरा दूजे पासे इशारा यार तेरे दा, दस तेरा सजदा कजा करा या तेरे यार दा इशारा कजा करा। अल्लाह ने फरमाया ओ सूरजा अली को सबक ले लेना सी, जिन्ने मेरी खातर मेरे यार की खिदमत की खातर मेरे हाथ सजदे अदा, ओ मेरे जोश के अंदर तरतीब से ना ना भूलो, नारा तरतीब ना दबाओ, पहले नारा तकबीर फिर नारा रिसालत फिर
نعرہ تحقیق پہ نعرہ حیدری پہ نعرہ غوثی نہیں فرض ہے رسول اللہ غیر موافق وہ تو فرض ہی گل وہ نہ سولہ ہی علی صاحب کہنے تو سولہ میں اعلان کر اصل دیا سنتا غیر موقع نے لیکن جب سرکار علی آ گئے وہ فرض ہی کر گل فرض غیر موقع دا چھوٹ بھی جانتے کوئی فرق گناہ نہیں لیکن چھڑے نہ کرو گناہ نہیں چھڑنی ہے فرض نہیں چھڑنی گل فرض دی سجدے فرض چار رکعت نماز اثر اٹھ سجدے نے چار رکعت نے فرمایا سورج یا اللہ کی علی نے آٹھ چھڑ دیتے نہیں سمجھے میرے علی نے یار دے آرام دی خاطر آٹھ چھڑ دیتے نہیں تے کوئی ایک نہیں چھوٹا چل واپس جب سورج واپس آیا اللہ اکبر سورج واپس آن کے کھل ہو گیا فرمایا علی کر لے گا پالا چار فرض رب دے علی نے نماز نیت لئی میں پھر سورج نال گل کیتی میں کہے سورج اگے کی گل ہے میں ہن کدوں غروب ہونا ہے اگے اگے اپنی مرضیاں سن اپنا ٹائم ٹیبل دی تے اپنی مرضی دے مطابق جاندا سا اج تے سورج وی علی دا محتاج ہو گیا ہے اج تے سورج وی علی دا محتاج ہو گیا ہے علی بھی آگاہ ہوے گی اسی غروب ہوواں گے جد تک علی کھلوتا ہے اسی وی کھلوتے ہاں میرے عشق نے آکھیا جی علی کھلوتا قیامت تک رہندا سورج وی کھلوتا قیامت تک رہندا ہن سورج تک دے چہرہ علی دا لکھاں ولی ہوئے علی علی کر دے لکھاں ولی ہوئے علی علی کر دے پر مینوں علی کہہ جانا والایا جنوں والایا ہو ولی ہویا اللہ اکبر تو فرمایا ہن جدوں علی دی پوری ہوئی دیواری تے جڑ جاں اچھا ٹھیک ہے یہ سورج ڈبیا مڑیا ہوں آؤ تھوڑا جی میں تمہیں بیک لے سارا گلا تو میں چھوڑ دینا حضرت ابراہیم خلیل اللہ دربار نمرود نمرود نال ہویا مناظرہ توجہ کریا جی نمرود نال ہویا مناظرہ تے نمرود کہندا تو مینوں رب کیوں نہیں مانگا آپ نے فرمایا میرا رب وہ جڑا زندہ کرتا تے مارتا وہ کہنے لگا یہ کیڑا کام اوکھا ہے تے میں بھی کر لینا قرآن فرماندا ہے کہ تو کیویں کر لینا ہے تو کیتی منگوائے ایک نو سزائے موت ہو چکی سی دوسرے نو رہائی مل چکی سی ایک نو پچھا تو اکھے جی مینوں سزائے موت ہے کل مینوں پھانسی چاڑھ دتا جائے گا کہندا جا میں تینوں آزاد کیتا دوجے پوچھے اکھے جی مینوں رہائی مل گئی کل میری سزا ختم ہو رہی ہے میں گھٹ ٹٹ جاندا زندگی طرف جا رہے ہیں حیات اچھا جے لازم کہہ لگا تاں لا دے کہہ لگا ابراہیم ویکھ جڑا زندگی وال جا رہا سی اونوں موت دے دی جڑا موت وال جا رہا سی اونوں زندگی دے دی اگر چاہتے میرے پیارے آقا ابراہیم علیہ السلام تو دی بچگانہ دلیلیاں تجیاں اڑا دیندے کیونکہ مناظرے چ نہیں پیا میرا خلیل اپنے پر میں گل سن آخری گل کر دیتی آخری کل جڑی سی پتہ محل چ ٹوک دی پر میں گل سن میرا رب ہوے جڑا سورج مشرق چوں کٹ دے مغرب چوں غروب کردا ہے تے جے تو اپنے اپ نوں منواڑا چاہنا تو مغرب چوں کٹ دے تو جو ہے جے تو ہی اپنے اپ نوں رب منواڑا چاہنا ہے تے مغرب چوں کٹ دے کافر دیکھے کبھی ادھر کبھی دیکھے ادھر فبہت الذی کفر کافر مبہوت ہو گیا کٹ سکیا نمرود نے سورج کٹیا تے جے کٹ دیندا خدا نہ خواستہ سوال ہے اگر کٹ دیندا ہو سکتا ہے نا کر سوال ہے کہ اگر تو اپنے آپ کو منوانا چاہنا ہے کٹ مغرب چوں اگر کٹ دیندا گل اگر تے آ رہی ہے جملہ متشابہ آ گیا سوالیہ جملہ آ رہا ہے اگر کٹ دیندا رب مننا رب مننا مگر وہ کد سکیا نہیں کیونکہ تو طاقت نہیں دلیل تے حضرت ابراہیم دی اور آ کے تاریخ دے اندر موجود سی نا رب وہ جڑا مشرق چو کڈے مغرب چ غروب کرے تے یا وہ بھی ہو سکدا ہے جڑا مغرب چ کھڈ دلیل تے تاریخ دے اور آ موجود سی حضرت ابراہیم دی کہ جڑا مغرب چ کڈے رب ہو سکدا ہے
رب ہو سکتا ہے دلیل دیتی سی ابراہیم نے کہ تو رب ہے تے کد تک رب جو مگر وہ کد سکیا نہیں دلیل موجود سی مقام صحابہ تے علی دی قضا دی خاطر مصطفی نے تے کدے دلیل دے موجود ہے علی دی نمازیا سچی قضا دی خاطر نبی نے مغرب جو کدے دلیل ابراہیم دی موجود سی رب کائنات نے فرمایا محبوبا او لاڈڑیا او منکار او میرے پیارے تو لے او میرے پیارے او میرے ماہی میرے منکار او میرے یار او میرے محبوب او میرے دلبر او میرے سب کچھ او میرے جلوے او میرے مظہر اے کم ہوئے جڑا قدرت دا سی سونیا کڈ دتا اے میری قدرت چ دخل دے دتا اے کڈ دتا اے میری قدرت چ دخل دے دتا اے قدرت میری سی سورج نو واپس پلٹاونا سورج نو تو اپروب کرنا اے قدرت میری سی طاقت تینوں میں ہی دتی اے سونیا تیرا اشارہ محبوباں دے اشارے تے کائناتاں قربان کر دتیا جاندیاں نے کیڑی خاطر اسی واپس پلٹا دتا اے ہن کوئی دلیل ابراہیم نہیں جے او تینوں رب نہ کہہ دے وے تے کہہ دے کون انما انا میں سونے ہوں کوئی دلیل ابراہیم نو پھڑ کے اے نہ کہہ دے رہے کہ وہ بھی رب ہو سکتا ہے جڑا مغرب جو کر دے رہے کیونکہ علی جی قضا کی خاطر چند دیتا ہے نا کہ میں تینوں بچاؤنا چاہوں نہ کوئی تینوں رب نہ کرے کوئی تینوں خدا نہ کرے کوئی تینوں میرا شریک نہ کرے سونے ہوں آپ پہ اعلان کر بشریت کر قل انما انا بشر مثلکم اور بھی قرآن تاریخ میں نظر رکھ کے قرآن پڑھیا کرو پھر اس آیت کا ترجمہ کریے دی ضرورت کیوں پیش آئی فرمایا سونے ہوں بشریت دے وچ جڑے مومن ہون گے نا وہ کہن گے ساڈے ورگا کیویں ہو سکدا ہے اے ساڈے جیا کیویں ہو سکدا ہے ڈوبے سورج نو اچھا ایک گل دوسری تفسیر جلالین دیگر معتبر تفاسیر دا مطالعہ کریے تے پھر آنا بشر والا جڑا جملہ ہے کنا نو کیا ہے ہائے کنا واسطے کنا واسطے ابو جہل نو فرمایا آنا بشر بے شک دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا اگر غور کرو گے کاری خالد کی گزارش آنا بشر کہا ہے ابو جہل کو آنا بشر کیا ہے ابو لہب آنا بشر کیا ہے وہ تو بہت شہبہ آنا بشر کیا ہے کفار مکہ کافران کیا آنا بشر کافران کیا ابو جہل نے کیا آنا بشر میں تیرے ورگا کیوں ہوں او میرے والے غور کر اچھا ایک گل دا جواب دیو پرایا نو قربت دتی جاندی کہ اپنے ہم اپنے ہیں او قریب اپنے کیتے جاندے نے کہ پرائے ہیں تے ابو جہل اپنا سی کہ پرایا اوئے اپنا کون سی نہیں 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 پہنچے نہیں پہنچے مومن اپنا ہے کافر اپنا نہیں بھاوے خون ہی کیوں اپنا ہوندا تے مان لیندا نا قریب اپنے نو کیتا جاندا ہے یا اپنے منن والےاں نو کیتا جاندا ہے یا منکراں نو اینی گل سارے سمجھ آ جائے منن والےاں نو نیڑے کیتا جاندا ہے کہ منکراں نو منن والےاں نو ابو جہل مندا سی کیوں فرمایا ابو لہب مندا سی کیوں فرمایا انا بشر ایسا آیت دا شان نزول کفار مکہ دی طرف ہے ابو جہل بشر عتبہ شہبہ انا بشر اے امیہ بن خلف انا بشر اے ابی لہب انا بشر اے کفار مکہ انا بشر تم جیسا بشر ہوں یار کافراں نال تے انج گل کیتی غلاماں نال وی دیکھی کافراں نو فرمایا انا بشر غلاماں وال وی چکر لائیے ادھر کیا ہویا ہوئے سومے وصال دا روزہ رکھیا سرکار نے سومے وصال سوم آندے نے روزے نو وصال آندے نے جے دے وچ نہ کھانا ہوے نہ پینا سومے وصال دا روزہ نہ صبح کھانا نہ شام نہ دوپہر پینا نہ رات شام آپ نے کھانا پینا بند کیتا غلاماں نے ویکھیا نہیں بھی پاک نہیں کھاندے تسی میں چھڈ دے تین دن ہو گئے کنے دن تین دن ہو گئے سومے سے وصال دا اے تاریخ بھی پڑھ کے دیکھو صحابہ کرام دی اللہ اکبر جو صحابیاں نے روزہ چھڑیا تو اڑا روزہ ٹوٹ دی نہیں کیا بھائی
اللہ اکبر توجہ قومیں وصال دا روزہ رکھ لیا صحابہ کرام نے تے کمزور ہونے شروع ہو گئے ابو بکر صدیق بھی کمزور عمر پاک بھی کمزور عثمان بھی کمزور علی پاک بھی کمزور دیگر صحابی بھی کمزور تین دن جو گزرے نے بھوک تے تین لایا رگڑا بشریت بشریت لگڑا لگڑا بشریت ہوئی کمزور توجہ گل بڑی قابل غور بشر ہوئے کمزور تین دن گزرے نمازی بڑی ہولی ہولی مسیتے آتے جماعتاں چ لیٹ ہون لگ پے نمازاں چ کمزوریاں چہریاں تے ہوائیاں تے کمزوریاں ظاہر ہوں میں بلال اج کیتی لج پاندا کی گل ہے اج کل سیابی بڑے کمزور کمزور نظر آتے نے لیٹ مسیتے آتے نے وجہ کی سونے روزہ رکھے ہے کیڑا جڑا تسی رکھے انہوں نے روزہ رکھے سارے غلاموں نے مسجد کی اکٹھا کر لیا فرمایا غلاموں کی گل کمزور ہو گئے ہو حضرت کی یا رسول اللہ روزہ رکھے ہے کیڑا فرمایا جڑا تسی رکھے ہے تے سرکار بولے ائیو تو لے او تسی میری مثل بن گئے ہو ائیو تو مصری اٹھا اٹھا حدیث دیا کتاباں خدا تینوں عقل دے وے پر بخاری تینوں چڑے بخار بنا عشق نبی جو پڑھتے پڑھاتے ہیں بخاری اور بنا عشق نبی جو پڑھتے پڑھاتے ہیں بخاری آتا ہے بخار ان کو نہیں آتی بخاری میں حیران ہو گیا کافران وانا بکر بول بول اللہ تیری عمر چ برکت پائے کافران وانا ہاتھ بن لے غلام نے کیتی سنیا اسی تواڈے ورگے نہیں ہو سکتے بس اسی تے حق غلامی ادا کر رہے سن ساڈے لجپال نے نہیں رکھیا دوستو غور کر غلامان مصطفی جڑے اپنے سن جڑے اپنے سن انہوں نے جانا دے نذرانے دے دیتے جڑے اپنے سن کیوں ہے جڑے اپنے سن جنہ نذرانے دیتے جنہ نے جانا لٹا دیتی جنہ نے گھر بار لٹا دیتے جنہ نے اولاداں قربان کر دیتی سب کچھ قربان کر دیتا گھر بار قربان کر دیتے جانا دے نذرانے دے چھڑے انہوں نے فرمایا ایو کو مسلی تے جنہ نے راوج خوہ کٹے راوج کنڈے بچھائے سرکار نو ستایا انہوں نے آنا بشر میں کہا کچھ عقل نو ہاتھ مار سرکار دے اس سے آیت دے مطابق کیا ابو جہل ساڈے نبی ورگا بشر ہے مان دے ہو بولو تے صحیح یار او چپ ہویا تسی بھی نال ہی ہائے ہائے قطبہ و شہبہ ساڑھے نبی ورگا بشر ہے کفار مکہ ساڑھے نبی جے بشر نے تے پھر آیت تے کافران آ گئی آیت نزول کدھر ہے کفار مکہ وال تے جڑے بھی بول دینے ساچی بول دینے علامہ نے فرمایا تسی میرے جے ہی نہیں جڑے صدیقی نے وان دینے نبی بے مثال جڑے
جڑے فاروقی نے آندے نبی بے مثال ہے جڑے عثمانی نے آندے نبی بے مثال ہے جڑے شیر خدا دے غلام او کہندے نبی بے مثال ہے نبی ورگی اسی نہیں ہو سکدے نبی ساڈے جیا نہیں نبی پاک ایو کو مثلی دے تحت او بے مثال نے اسی انہاں دی مثال تے نہیں جا سکدے او بے مثلو مثال نے جڑے غلام نے او تو وی آندے سن نبی بے مثال ہے اسی انہاں جے نہیں کافراں نو فرمایا انا بشر کافراں نو جو کیا ہے کافر کہی جاندے نے مومناں نو جیو کیا ہے مومن کہی جاندے نے مومناں نال گل ایو کو مثلی ہے کافراں نال انا بشر ہے کافراں انا بشر آکھی جان انہاں نو اے مبارک ہوے غلاماں نو ایو مثلی کہ ایو کو مثلی کیا او تانوں اے مبارک ہوے اسی تے ایو کو مثلی والے ہاں ایو کو مثلی والے ہاں تے اسی اے کہنا ہے اسی نبی ورگے نہیں جڑے آندے نے انا بشر صحیح آندے نے انہاں دا وی تے خاندان چلدا ہی ہوندا ہے نا سارے نے اپنے وڈیرے دی گل کرنی ہے اسی صدیقی ہاں اسی سرکار دے غلام ہاں اسی آلے رسول دے غلام ہاں جڑے ساڈے سرداراں نو کیا ہے اسی تے او ہی مننا ہے جڑے اودوں مومن سن انہاں مومناں نو ایو کو مثلی سی جڑے اج مومن نے انہاں نو ایو کو مثلی ہے جڑے دوڑے پھردے نے جان دیو جدا جو نصیب ہے جدا جو تو اس واسطے نبی ابو جہل جیسے بشر نہیں قرآن قل انما انا بشر جو ہے قرآن قل اج ادھی تقریر ہوئی جی اے متشابہ ہاتھ قرآن نے مفت مات ہونی اج تے مدد تین آئے تو نہیں ہے نا پوری کر دیں گے اپنا انشاءاللہ شارٹ کٹ کر دیں گے کوئی ایسی مدد شارٹ کٹ والے بندے بھی چھوڑتے جاتے ہیں صحیح جا رہے ہیں راج تھی جو فرمایا آپ مطابق ہی جا رہے ہیں کہنا کسی نو کچھ نہیں کسی نو آخر ساری مسیح ہی کم آئی اللہ تو بشریت والی آیت کافروں والی یہ نشان نزول کافروں والی ایو کو مثلی مومن والا تے جڑا مومن ہے اندا بے مثال ہے تے جڑا بے ایمان ہے اندا میں چھوٹا ویر ہاں پر اپنے اپ دے او میں کہیا ہے بد بختا بھرا کیوں انا اگے نبی پاک نے علی نو بھرا نہیں کیا جی اسی کہہ دیے تے پھر کی رولا ہے میں کہ واہ دلیل تے بڑی ٹائٹ لبھی ہو اگے تسی کہو نہیں کیا نبی میں کہ کیا میرے مصطفی نے حضرت علی نو اپنا بھرا کہے اگے تے پھر سانو کہنا جائز نہیں میں کہ نہیں اگے کیوں سرکار علی نو بھرا بنا رہا ہے जरूरत नहीं की नबी जिन्हों भरा कवे कह रहे अपनी आज जी इनके सारी उन्होंने करम नवाजी شان نزول مسئلہ سمجھ لو اس آیت کا شان نزول کفارے مکہ کی طرف ہے لہذا آنا بشر کافروں کو ہے تو کافر نبی جیسے نہیں ہو سکتے کافر نبی جیسے نہیں ہو سکتے تو جو ظاہر ہے وہ منشاء خدا نہیں جو منشاء خدا ہے وہ ظاہر نہیں لہذا یہ آیت آیت متشابہ ہوگی یہ آیت آیت متشابہ ہوگی جو آیت متشابہ ہے اس سے مسئلہ نہیں بن سکتا عقیدہ نہیں بن سکتا اگر عقیدہ بنانا ہے نبی نو بشری کہنا ہے تو پھر ید اللہ جو ہی عقیدہ بنا پھر رب دا حق بھی پیدا کر رب دی مثال بھی پیدا کر جے نبی دی بشریت ثابت کرنی چاہنا ہے تو پھر نبی دا رب دا حق بھی مننا پیندا ہے یہ آیت آیت متشابہ آیت دو آیت ہو گئی ہیں جی تیسری آیت کے لیے محکمہ میں عرض کیتی مولا
ہاں جی یا اللہ اے بشر والے جو ایدہ تے کہتا تے نبی دی محکمات دے وچ کوئی نبی پاک دی صفت و ثنا تو بھی کچھ کیا ہے کہ نبی کو بشریت دا اعلان فرمایا اللہ فرمایا جو میں کیا پڑھ قران فرمایا جدو واری آئی سی بشریت دی تے میں آکھیا قل انما انا بشر مثلکم سونیا تو فرما دے تے جدو واری آئی یار دی نورانیت دی پھر نبی نے نہیں فرمایا پھر اللہ فرماندا ہے قد جاءکم من اللہ نور قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین مینو کہنا پہن سن فریاد میری عرض سوئی کن دھر کے اللہ خیر سے بیڑے تو فرمایا جو میں کیا ہے جو میں کیا ہے انہیں بریا کر یا اللہ کی فرمایا ہے فرمایا یار دی جدو بشریت دی گل آئے گی میں یار دی زبان وچوں تو ہواں جدو یار دی نشانہ دی گل آئے گی میں آپ بولاں گا یا اللہ تو کی فرمایا فرمایا قد جاءکم من اللہ نور یا اللہ تو کی فرمایا فرمایا جی میری گل پیچھے لگنا میری مرنی ہے تے میرا حکم مان لے یا اللہ فرما فرمایا میں یار نال گل کیتی ہے تے بولیا او تو اللیل غیر سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى جدو خدا بولے شان مصطفیٰ فرمایا میری کلام پر بشریت رولے جنا پیا پر میرے یار کا شان پڑھیا کر جدو قرآن پڑھیا ساری خالد نے اللہ دی کلام نظر آئی یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا ہدایاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا فرمایا میری گل پیچھے لگ رہی تھی مولوی دے میں آخیا یا اللہ میں تیری مننی ہے فرمایا پر میرا قرآن لا اقسم بهذا وانت حل بها البلد لوکی میریاں قسم میری قسم میری قسم کھانے قسم چنا Yeah.
دیتا یا جابر ان اللہ تعالی خلق بدل الاشیاء نور نبی کا من نور ہی قرآن قد جاءت من اللہ نور حدیث من نور ہی اجی ماں کی آندی خرج منی نور اور بولو تے صحیح اللہ تعالی مدینے لے جائے عذاب فرماندا ہے جاءت من اللہ نور نبی فرماندے نے من نور ہی ماں فرماندی ہے خرج منی نور تے غلام آندے نے نور ازلی چمکیا نور ازلی چمکیا غائب ہنیرا ہو گیا نور ازلی چمکیا غائب ہنیرا ہو گیا تبلی والا آ گیا ہر تھان سویرا لجپال رب کہاں پل مقدمات بھی پل محکمات بھی پل آیا مکشاوے ہاتھ ایک پاسے کر دے مولویا آیا مقدمات ایک پاسے کر دے مولویا پھر پڑھ قرآن تے تینوں سارا قرآن میرے مصطفیٰ دی ناز بنایا کر آیت متشابہ نو پڑھ کے نبی نو بشر نہ کیا کر چلو میرے مصطفیٰ نے بھی گل بھی کر لینا قرآن نے بشر بھی کیا ہے قرآن نے نور بھی کیا ہے قرآن نے بشریت کی گل بھی کی تھی نورانیت کی گل بھی کی تھی اور نور پلس بشر آیا نور پلس بشر آیا اور نور پلس بشر مانا کی بنیا نوری بشر نور پلس بشر مانا بنیا نوری بشر اے ملا تو خان